अफसोसनाक तौर पर दुनिया के अरबों लोग जो ग्रीन हाउस गैसेस के इखराज के सबसे कम जिम्मेदार हैं, वही वेदर चेंजेस के असरात को सबसे ज्यादा बर्दाश्त कर रहे हैं। कीनिया में एक किसान अपने खानदान को पालने के लिए 2 एकड़ जमीन पर काश्तकारी करता है और ये किसान एक आम अमेरिकन किसान के मुकाबले में तकरीबन 55 गुना कम कार्बन डाइऑक्साइड पैदा करता है। लेकिन फिर भी कीनिया में मौजूद किसान को अचानक आने वाले सैलाब और खुश्क साली जैसे मसाइल का सामना है। वो जमीन जिस पर उसका इन्हिसार है कम पैदावार देने लगी है और मजीद ये कि ये किसान पहले ही बमुश्किल गुजारा कर रहा है। नाजरीन, दुनिया भर में तकरीबन 50 करोड़ छोटे फार्मर्स हैं और अंडर डेवलपिंग कंट्रीज में आधी से ज्यादा आबादी ज़राअत से वाबस्ता है। इसलिए जब छोटे फार्मर्स नाकाम होते हैं तो पूरी मईशत मुतासिर होती है। इसलिए जरूरी है कि हम ज़राअत को ज्यादा रेजिलिएंट बनाएं। ऐसी फसलें पैदा की जाएं जो खुश्क साली, बीमारियों, कीड़ों और जड़ी बूटियों के खिलाफ मुज़ाहमत रखती हों। मजीद ये कि डिजिटल टूल्स जो किसानों को बदलते हालात के मुताबिक फैसले करने के लिए दुरुस्त मालूमात फराहम करें, उनका इस्तेमाल किया जाए और माली सहूलियात और कर्ज के जरिए किसान को बड़े नुकसानात से बचाया जाए। अगर हम वाकई ही मौसमियाती तब्दीलियों का मुकाबला करना चाहते हैं तो हमें 2 बड़े मकासद पर संजीदगी से सरमायाकारी करनी होगी। पहला, ऐसी टेक्नोलॉजी और पॉलिसीज को फरोग देना होगा जिनसे 2050 तक कार्बन डाइऑक्साइड जैसी गैसेस की रेशो 0 तक लाई जा सके। और दूसरा, उन खानदानों के रोजगार को बचाना जो तेजी से बदलते हुए मौसमियाती हालात की वजह से खतरे में है। नाजरीन, दुनिया टेक्नोलॉजी के एक नए दौर में दाखिल हो रही है। अगर आप मुस्तकबिल की नई इन्वेंशंस और अपडेट से बाखबर रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर जरूर क्लिक करें। नाजरीन, क्लाइमेट चेंज या ग्लोबल वार्मिंग से मुराद जमीन के औसत दर्जा हरारत में बतदरीज इजाफा है। इसकी असल वजूहात में सबसे अहम कार्बन डाइऑक्साइड है जो कोयले, तेल और गैस, गाड़ियों के धुएं और बिजली बनाने के अमल से खारिज होती है। इसके बाद मीथेन है जो मवेशियों, कूड़ा करकट और धान की काश्त से पैदा होती है और ये कार्बन डाइऑक्साइड के मुकाबले में कई गुना ज्यादा ताकतवर ग्रीन हाउस गैस है। इसी तरह नाइट्रस ऑक्साइड जो खादों के इस्तेमाल और जरी सरगर्मियों से पैदा होती है वो भी इसमें शामिल है। मजीद ये कि सनती गैसेस जैसे कि CFCs और HFCs जो एयर कंडीशनर्स, फ्रिजेस और फैक्ट्रियों से निकलती हैं, इन तमाम गैसेस का काम एक जैसा है। ये जमीन के गिर्द एक ऐसी इनविजिबल लेयर बनाती हैं जो सूरज की हरारत को अंदर तो आने देती हैं मगर उसे बाहर नहीं जाने देती। नतीजतन जमीन का दर्जा हरारत आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता रहता है। जंगलात की कटाई भी एक अहम मसला है क्योंकि दरख्त वो कुदरती निजाम है जिनके जरिए कार्बन डाइऑक्साइड को जज़ब करके फजा में उसकी मिकदार को कंट्रोल किया जाता है और बदले में ऑक्सीजन पैदा की जाती है। नाजरीन, वीडियो के इख्तिताम पर हम पाकिस्तान और इंडिया में बदलते हुए मौसम, बढ़ती हुई ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज के उन असरात पर बात करेंगे जो आने वाले सालों में हमारी जिंदगियों को बराह रास्त मुतासर कर सकती हैं। इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नाजरीन, मौसमियाती तब्दीली अब सिर्फ माहौलियाती मसला नहीं रही बल्कि एक प्लानिटरी इंजीनियरिंग चैलेंज बन चुकी है। इसलिए अब साइंसदान ऐसे एक्टिव क्लाइमेट कंट्रोल सिस्टम्स पर काम कर रहे हैं जिससे जमीन के एनर्जी बैलेंस को मैनिपुलेट किया जा सके और इसी कॉन्सेप्ट को हम जियो इंजीनियरिंग कहते हैं। मसलन सोलर रेडिएशन मैनेजमेंट के जरिए जमीन पर आने वाली रेडिएशंस को कम करने की कोशिश की जा रही है। इसमें स्ट्रेटोस्फेयर जो कि तकरीबन 18 से 25 किलोमीटर की ऊंचाई पर वाक़ है में सल्फेट एरोसोल्स इंजेक्ट किए जाते हैं जो माइक्रोस्कोपिक ड्रॉपलेट्स की शक्ल में सूरज की शॉर्ट वेव रेडिएशंस को स्कैटर करते हैं। ये अमल में स्कैटरिंग और जुज़वी तौर पर रेले स्कैटरिंग के उसूलों पर काम करता है।
جس میں آنے والے سولر فلکس کا ایک حصہ واپس اسپیس میں ریفلیکٹ کر دیا جاتا ہے۔ انجینئرنگ کے لحاظ سے اس کے لیے ہائی ایلٹیچیوڈ ایئر کرافٹ یا پریشرائزڈ بیلونز استعمال کیے جاتے ہیں، جن میں پارٹیکل سائز، انجیکشن ریٹ اور ڈسٹریبیوشن لیٹیچیوڈ انتہائی اہم ہوتے ہیں، کیونکہ یہی فیکٹرز ڈٹرمن کرتے ہیں کہ کولنگ ایفیکٹ کتنا اور کہاں تک ہوگا۔ دوسری جانب ڈائریکٹ ایئر کیچر ایک تھرمو ڈائنامک سیپریشن پروسیس ہے۔ اس میں بڑے پیمانے کے ایئر کانٹیکٹرز کے ذریعے ارد گرد کی ہوا کو کیمیکل سوربنٹ سے گزارا جاتا ہے، مثال کے طور پر فنکشنلائزڈ سالڈز یا الکلائن سولوشنز میں سے۔ اس عمل میں کاربن ڈائی آکسائڈ ان سوربنٹس کے ساتھ کیمیکل ریئیکشن کے ذریعے جڑ جاتی ہے۔ اس کے بعد ری جنریشن فیز میں ہیٹ پرووائڈ کی جاتی ہے تاکہ کاربن ڈائی آکسائڈ دوبارہ سے الگ ہو جائے، پھر اسے کمپریس کر کے سپر کرٹیکل فلوئڈ کی شکل میں زمین کے اندر موجود جیولوجیکل فارمیشن جیسے بسالٹ یا سیلائن ایکوافرز میں انجیکٹ کیا جاتا ہے۔ وہاں یہ کاربن ڈائی آکسائڈ منرل کاربونیشن کے ذریعے سٹیبل کاربونیٹس میں تبدیل ہو جاتا ہے، جو ہزاروں سال تک محفوظ رہ سکتی ہے۔ تاہم یہ پورا سسٹم انتہائی زیادہ توانائی استعمال کرتا ہے، اس لیے اس کی کارکردگی بہتر بنانا اور لاگت کو کم کرنا آج کی کلائمیٹ انجینئرنگ کے سب سے بڑے چیلنجز ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ اوشن بیسڈ جیو انجینئرنگ دراصل ایک بایو جیو کیمیکل سائیکل مینیپولیشن ہے۔ اس میں اوشن سرفس پر آئرن فرٹیلائزیشن یا نیوٹرینٹ انریچمنٹ کیا جاتا ہے جو پائتھو پلانکٹن گروتھ کو ٹریگر کرتا ہے۔ یہ آرگنزم فوٹوسینتھسس کے ذریعے کاربن ڈائی آکسائڈ کو آرگینک کاربن میں کنورٹ کرتے ہیں، یعنی کہ کاربن ڈائی آکسائڈ اور سورج کی روشنی کے ملنے سے آرگینک میٹر پیدا ہوتا ہے اور آکسیجن کا اخراج۔ جب یہ پلانکٹن مر جاتے ہیں تو ان کا ایک حصہ ڈیپ اوشن میں ڈوب جاتا ہے، جسے بایولوجیکل کاربن پمپ کہا جاتا ہے۔ انجینئرنگ چیلنج یہ ہے کہ کاربن ایکسپورٹ ایفیشنسی کو میکسیمائز کیا جائے، جبکہ نقصان دہ آکسیجن ڈپلیشن جیسے سائیڈ ایفیکٹ سے بچا جائے۔ مزید ایڈوانسڈ اپروچز میں انہانسڈ ویدرنگ بھی شامل ہے، جہاں سیلیکیٹ راکس کو گرائنڈ کر کے زمین یا سمندر میں پھیلایا جاتا ہے، کاربن ڈائی آکسائڈ کے ساتھ ریئیکشن کر کے اسٹیبل بایو کاربونیٹس بناتے ہیں۔ یہ پروسیس قدرتی طور پر ہزاروں سال لیتا ہے، مگر انجینئرنگ کے ذریعے اس کو تیز کر دیا جاتا ہے۔ مگر ان تمام سسٹمز کا سب سے کمپلیکیٹڈ مرحلہ ان کا گلوبل کنٹرول اور سٹیبلٹی ہے۔ ایس آر ایم میں ایٹماسفیرک سرکولیشن، ایروسول ریزیڈنس ٹائم اور اوزون کیمسٹری جیسے فیکٹرز انسرٹن ہوتے ہیں۔ اگر یہ سسٹم اچانک بند ہو جائے تو ٹرمینیشن شاک کے باعث درجہ حرارت چند سالوں میں تیزی سے بڑھ سکتا ہے، جو ایکو سسٹمز کے لیے تباہ کن بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ ڈی اے سی اور سی سی ایف میں انرجی فٹ پرنٹ، لیکیج رسک اور انفراسٹرکچر سکیلنگ جیسے مسائل موجود ہیں، جبکہ اوشن میتھڈز میں ایکولوجیکل امبیلنس کا خطرہ ہے۔ ناظرین، جب ہم ان ٹیکنالوجیز کو حقیقت میں آزمانے کی بات کرتے ہیں تو یہ صرف سائنس یا انجینئرنگ کا مسئلہ نہیں رہتا، یہ انسان، ثقافت اور عالمی طاقت کے توازن سے جڑ جاتا ہے، کیونکہ یہاں بات پوری زمین کے کلائمیٹ سسٹم میں مداخلت کی ہو رہی ہے۔ اگر زمین واقعی تیزی سے گرم ہو رہی ہے تو کیا ہم اسے مصنوعی طور پر سایہ دے سکتے ہیں؟ سولر جیو انجینئرنگ، جسے سائنسی زبان میں ہم سولر ریڈیشن مینجمنٹ کہتے ہیں، اس کا بھی بنیادی کانسیپٹ یہی ہے۔ اس ٹیکنالوجی کو سادہ انداز میں یوں سمجھیں کہ یہ زمین کے لیے ایک مصنوعی حفاظتی شیلڈ بنانے کی کوشش ہے، یعنی سورج کی کچھ روشنی کو زمین تک پہنچنے سے پہلے ہی کم کر دیا جائے تاکہ گرمی کی شدت کو کنٹرول کیا جا سکے۔ ایس آر ایم میں یہی کیا جاتا ہے۔ فضا میں ایسے ذرات پھیلائے جاتے ہیں جو سورج کی روشنی کا ایک حصہ واپس خلا میں بھیج دیتے ہیں، جس سے زمین تک پہنچنے والی حرارت کم ہو جاتی ہے اور درجہ حرارت بڑھنے کی رفتار سست پڑ جاتی ہے۔ یہی فینومینن قدرتی طور پر 1991 کے ماؤنٹ پیناٹوبو ایرپشن کے بعد دیکھا گیا، جس میں تقریباً 20 ملین ٹن سلفر ڈائی آکسائڈ فضا میں گیا اور جس سے زمین کا درجہ حرارت تقریباً 0.5 ڈگری سیلسیس کم ہو گیا۔ لیکن اس قدرتی واقعے کو مصنوعی طور پر ریپلیکیٹ کرنا ایک بہت بڑا انجینئرنگ چیلنج ہے۔ اس کے لیے اٹانومس بیلونز، ہائی ایلٹیٹیوڈ ایئر کرافٹ فلیٹس اور پریسائز انجیکشن سسٹمز درکار ہوں گے، جو نہ صرف صحیح مقدار میں بلکہ صحیح لیٹیٹیوڈ اور ایلٹیٹیوڈ پر ایروسولز کو امیٹ کریں گے، کیونکہ اگر ڈسٹریبیوشن غلط ہو جائے تو کولنگ ایفیکٹ ان ایون ہو سکتا ہے، یعنی کسی جگہ زیادہ اور کسی جگہ کم، جس سے مونسون سسٹمز اور بارشوں کے پیٹرن تبدیل ہو سکتے ہیں۔
اس لیے 2021 میں ہارورڈ یونیورسٹی کے سائنسدانوں نے ایک کنٹرولڈ ایکسپیریمنٹ ڈیزائن کیا جسے اسٹریٹوسفیرک کنٹرولڈ پرٹربیشن ایکسپیریمنٹ کہا جاتا ہے۔ اس میں ایک بیلون کے ذریعے اسٹریٹوسفیئر میں جا کر چھوٹے پیمانے پر ایروسول ریلیز اور اس کے اثرات کو میئر کیا گیا، جیسے ایٹماسفیرک کیمسٹری، پارٹیکل ڈسپرشن اور لائٹ سکیٹرنگ بیہیویئر۔ یہ ایکسپیریمنٹ سویڈن میں ہونا تھا، جہاں مقامی سیمی کمیونٹی جو ہزاروں سالوں سے رینڈیر ہرڈنگ جیسے روایتی نظام پر انحصار کرتی ہے، اس نے اس کی سخت مخالفت کی۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ پہلے ہی کلائمیٹ چینج کے اثرات جیسے برف کے پیٹرن میں تبدیلی اور ایکو سسٹم ڈسرپشن کا سامنا کر رہے ہیں، اور اب ایک نئی ٹیکنالوجی کے غیر یقینی تجربات ان کے لیے مزید خطرہ بن سکتے ہیں۔ ان کا ایک بنیادی سوال تھا کہ اگر اس ٹیکنالوجی کے اثرات عالمی ہیں تو کیا اس کا فیصلہ بھی عالمی سطح پر نہیں ہونا چاہیے؟ نتیجتاً یہ تجربہ روک دیا گیا۔ جیو انجینئرنگ صرف سائنس یا انجینئرنگ کا مسئلہ نہیں، یہ ایک گلوبل گورننس اور ایتھیکل ڈیسیجن میکنگ چیلنج بھی ہے۔ کچھ ماہرین، جن میں ڈیوڈ کائت بھی شامل ہیں، ان کا موقف ہے کہ اگر ہم نے ایسے بیک اپ سولوشنز پر تحقیق نہ کی تو بڑھتی ہوئی گرمی کے سامنے ہمارے پاس کوئی فوری حل نہیں رہے گا، خاص طور پر جب عالمی درجہ حرارت پہلے ہی تقریباً 1.2 ڈگری سیلسیس بڑھ چکا ہے اور ایکسٹریم ویدر ایونٹس تیزی سے وقوع پذیر ہو رہے ہیں۔ لیکن ناقدین ایک اور خطرے کی نشاندہی بھی کر رہے ہیں، جسے ٹیکنالوجیکل ڈیپینڈنسی کہا جاتا ہے، کیونکہ SRM ایک ایسا سسٹم ہے جو صرف اس وقت کام کرتا ہے جب اسے مسلسل آپریشنل رکھا جائے۔ سلفیٹ پارٹیکل اسٹریٹوسفیئر میں محدود وقت تک رہتے ہیں، اس کے بعد وہ زمین پر واپس آ جاتے ہیں، یعنی کولنگ ایفیکٹ برقرار رکھنے کے لیے مسلسل انجیکشن کرنا پڑے گی، اور اگر کسی وجہ سے یہ سسٹم اچانک بند ہو جائے، چاہے سیاسی تنازع کی وجہ سے یا تکنیکی خرابی کی وجہ سے یا فنڈنگ کی کمی کی وجہ سے، تو ایکیومولیٹڈ گرین ہاؤس گیسز کی وجہ سے درجہ حرارت تیزی سے بڑھ سکتا ہے۔ ناظرین، اگر ہم موسمیاتی تبدیلی کے اثرات کو زمینی حقائق میں دیکھیں تو پاکستان اور بھارت اس کی بہت اچھی مثالیں ہیں۔ پاکستان میں سب سے زیادہ متاثر ہونے والے شہروں میں کراچی، لاہور، ملتان، سکھر، حیدرآباد اور فیصل آباد شامل ہیں، جہاں گرمی کی شدت، ہیٹ ویوز اور پانی کی قلت مسلسل بڑھ رہی ہے۔ اسی طرح انڈیا میں دہلی، احمد آباد، جے پور، ناگپور، حیدرآباد، ممبئی اور کلکتہ جیسے بڑے شہر شدید گرمی، فضائی آلودگی اور غیر متوازن بارشوں سے متاثر ہو رہے ہیں۔ اگر ہم درجہ حرارت کے اعداد و شمار کا موازنہ کریں تو سال 2000 کے آس پاس جنوبی ایشیا میں اوسط درجہ حرارت تقریباً 24.5 ڈگری سیلسیس سے 25 ڈگری سیلسیس کے درمیان تھا، جبکہ آج 2025 سے 2026 میں یہی اوسط بڑھ کر تقریباً 26 ڈگری سیلسیس سے 27 ڈگری سیلسیس تک پہنچ چکا ہے، یعنی تقریباً 1.2 سے 1.5 ڈگری سیلسیس کا اضافہ۔ اگرچہ یہ اضافہ بظاہر چھوٹا لگتا ہے، مگر کلائمیٹ سائنس کے مطابق یہ ایک بڑا اور خطرناک شفٹ ہے، کیونکہ اسی معمولی اضافے سے ہیوی رین فالز، ایکسٹریم ہیٹ ویوز اور ڈراٹ سائیکلز کئی گنا بڑھ جاتے ہیں۔ مثلاً حالیہ برسوں میں پاکستان کے شہر جیکب آباد اور سکھر میں درجہ حرارت 50 ڈگری سیلسیس سے بھی اوپر ریکارڈ کیا گیا، جبکہ انڈیا میں دہلی اور راجستھان کے علاقوں میں 48 سے 49 ڈگری سیلسیس تک گرمی جا پہنچی، جو انسانی برداشت کی حد کے قریب ہے۔ اب اگر ہم اس کے اثرات دیکھیں تو سب سے زیادہ نقصان زراعت اور خوراک کے سسٹم کو ہوا ہے۔ بڑھتے ہوئے درجہ حرارت سے گندم اور چاول کی پیداوار میں کمی آ رہی ہے، بے وقت بارشیں اور سیلاب فصلوں کو تباہ کر دیتے ہیں، خشک سالی پانی کی کمی کو بڑھا رہی ہے، جس سے ایریگیشن سسٹمز متاثر ہو رہے ہیں، اور ہیٹ سٹریس کی وجہ سے مویشیوں کی پروڈکٹیوٹی بھی کم ہو رہی ہے۔ نتیجتاً خوراک کی قیمتوں میں اضافہ، کسانوں کے لیے مشکلات اور فوڈ سیکیورٹی کے مسائل۔ یعنی موسمیاتی تبدیلی اب صرف ماحول کا مسئلہ نہیں رہی، یہ ہماری معیشت، خوراک اور روزمرہ زندگی کو براہ راست متاثر کر رہی ہے۔ ناظرین، آج دنیا موسمیاتی تبدیلی کے خلاف ایک ایسے موڑ پر کھڑی ہے جہاں فیصلے صرف پالیسی نہیں بلکہ انجینئرنگ سکیل پر ہو رہے ہیں۔ اب یہ جنگ صرف حکومتوں تک محدود نہیں رہی، بلکہ ٹیکنالوجی لیڈرز، انویسٹرز اور سائنسدان مل کر ایک نیا کلائمیٹ ایکو سسٹم ڈیزائن کر رہے ہیں۔
इन्हीं में एक नुमाया नाम बिल गेट्स का है, जिन्होंने 2015 में ब्रेक थ्रू एनर्जी के जरिए क्लाइमेट टेक में एक मजबूत सरमायाकारी नेटवर्क कायम किया। आज इस प्लेटफॉर्म के तहत $2 अरब से जायद सरमाया इकट्ठा हो चुका है, जो 100 से जायद क्लाइमेट टेक स्टार्टअप्स में इन्वेस्ट किया जा रहा है। इनमें वो टेक्नोलॉजीज शामिल हैं जो सिर्फ थ्योरी नहीं बल्कि इंडस्ट्रियल स्केल डिप्लॉयमेंट की तरफ बढ़ रही हैं, जैसे ग्रीन हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइसिस सिस्टम्स, जहां पानी को रीन्यूएबल इलेक्ट्रिसिटी से तोड़कर जीरो कार्बन फ्यूल बनाया जाएगा, और नेक्स्ट जनरेशन सस्टेनेबल फ्यूल्स जो एविएशन और हैवी ट्रांसपोर्ट को डीकार्बोनाइज करने की सलाहियत रखते होंगे। बिल गेट्स खास तौर पर डायरेक्ट एयर कैप्चर पर फोकस कर रहे हैं। ये एक एडवांस्ड केमिकल इंजीनियरिंग प्रोसेस है जिसमें बड़े एयर कॉन्टैक्टर्स के जरिए हवा में कार्बन डाइऑक्साइड को कैप्चर करके इसे कॉम्प्रेस करके अंडरग्राउंड जियोलॉजिकल फॉर्मेशंस में इंजेक्ट किया जाता है। मुस्तकबिल के मंसूबों में ऐसे प्लांट्स शामिल हैं जो सालाना लाखों से लेकर मिलियन टन कार्बन डाइऑक्साइड रिमूव कर सकेंगे। उनके लिए मैसिव इंफ्रास्ट्रक्चर, क्लीन एनर्जी इनपुट और कॉस्ट रिडक्शन जरूरी है, क्योंकि आज भी इसकी लागत तकरीबन $500 से $700 फी टन है। इसी के साथ साथ सिंथेटिक फ्यूल्स पर भी सरमायाकारी की जा रही है, जहां कैप्चर्ड कार्बन डाइऑक्साइड और ग्रीन हाइड्रोजन को कंबाइन करके ऐसा फ्यूल तैयार किया जाता है जो जेट इंजन्स और हैवी व्हीकल्स में इस्तेमाल हो सकता है, जिसमें किसी भी तरह से कार्बन का इखराज नहीं होगा। ये पूरा सिस्टम दरअसल एक क्लोज्ड कार्बन लूप बनाने की कोशिश है, जहां जो कार्बन खारिज हो वो ही दोबारा से इस्तेमाल हो सके। मजीद ये कि बिल गेट्स ना सिर्फ उन टेक्नोलॉजीज में सरमायाकारी कर रहे हैं बल्कि जाती तौर पर भी सालाना मिलियंस ऑफ डॉलर्स खर्च करके अपने कार्बन फुटप्रिंट को ऑफसेट करते हैं, जिससे ये जाहिर होता है कि ये सिर्फ थ्योरेटिकल विजन नहीं बल्कि एक अमली और माली कमिटमेंट भी है। मगर यहाँ पर तस्वीर का दूसरा रुख भी उतना ही अहम है। ये तमाम टेक्नोलॉजीज जितनी पुरउम्मीद हैं उतने ही बड़े सवालात पैदा करती हैं। क्या हम इन टेक्नोलॉजीज को आलमी सतह पर स्केल कर सकते हैं? क्या इनसे पैदा होने वाले अनवांटेड नुकसानात को कंट्रोल किया जा सकता है? और सबसे बढ़कर, क्या हम उन पर जरूरत से ज्यादा इन्हिसार तो नहीं कर रहे? क्योंकि आज दुनिया पहले ही तकरीबन 1.2 डिग्री सेल्सियस गर्म हो चुकी है, और अगर हमने सिर्फ टेक्नोलॉजी पर भरोसा किया और बुनियादी एमिशन को कम ना किया तो ये तमाम सिस्टम सिर्फ एक वक्ती सहारा साबित हो सकते हैं, मुस्तकिल हल नहीं। इसलिए चैलेंज सिर्फ टेक्नोलॉजी में नहीं बल्कि उसे जिम्मेदारी और ग्लोबल कोलैबोरेशन के साथ इस्तेमाल करना है। अगर आप जानना चाहते हैं कि इन टेक्नोलॉजीज का मुस्तकबिल क्या होगा और क्या वाकई ही इंसान जमीन के मौसम को कंट्रोल कर सकता है या नहीं, तो हमारे साथ जुड़े रहिए। शुक्रिया।